अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर लईनिर रजीम। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलील अज़ीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन अल मज़लूमीन वलानतुल्लाहि अला अदाइहिम अजमईन मिन यौमिना हाज़ा इला यौमिद्दीन। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम मन कुन्तु मौलाहु फ़हाज़ा अलीयुन मौलाहु। अल्लाहुम्मा वाले मन वालाहु वआदे मन आदाहु वंसुर मन नसरहु वख़्ज़ुल मन ख़ज़लह। सलावत। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। अरबाब अज़ा, ये इस अशरे की, इस सिलसिले की आज चौथी मजलिस है और इस बार मैंने सरनामा कलाम बनाया इस मशहूर व मारूफ़ हदीस को जो गदीर ख़ुम में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम ने बयान फरमाई थी। तफ़सील तकरीबन सबको मालूम है और उसके अलावा पिछली 3 मजालिस में तफ़सीलन उस वाक़े का पस मंज़र, बैकग्राउंड बयान करता आया हूँ। यहाँ तक कि शुरुआत हम लोगों ने इससे की थी कि जब दावत इस्लाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्के में दी तो उस वक्त का जोग्राफ़ियाई और तारीख़ी पस मंज़र, बैकग्राउंड क्या था, इस पर तफसीली गुफ्तगू हो चुकी है, बल्कि काफ़ी वक्त लेके तफसीली गुफ्तगू हुई है। और वजह इस सारी गुफ्तगू की ये हुई कि मैं ये चाहता हूँ कि उन अफराद के अज़हान में जो कि अब उनफ़वान शबाब में हैं, जो जदीद तालीमी अदारों से, जदीद तालीमी सिस्टम से तालीम हासिल करते हुए इस इंफॉर्मेशन एज में अपनी ज़िंदगी की शुरुआत करने जा रहे हैं और फ़र्श अज़ा से भी वाबस्ता हैं, तो उनके अज़हान में ये बात साफ़ हो सके कि आखिर वाक़े करबला के ऐसा बड़ा, दर्दनाक, हौलनाक और अहम वाक़या किस तरह से पेश आया। अगर हम किसी भी तारीख़ी वाक़े के ऊपर गौर करें तो वो यकबैक नहीं रूनुमा होता है। और करबला के ऐसा वाक़या तो ये मुमकिन ही नहीं है कि जिसको कहते हैं ओवरनाइट, रात भर में कोई एक हादसा हो गया हो, ऐसा नहीं हुआ है। तारीख़ में के पस मंज़र में उस वाक़े तक बतदरीज तारीख़ बढ़ती जाती है। मुख्तलिफ़ तरह की तब्दीलियाँ रूनुमा होती जाती हैं और उसकी एक शुरुआत होती है, कहीं से उसका बीज होता है, फिर उसकी तब्दीलियाँ रूनुमा होती हैं, होते एक वाक़या पेश आता है। और ये वाक़या इंतहाई अहम वाक़या है, न सिर्फ़ तारीख़ इस्लाम बल्कि तारीख़ आलम में, जो अपना तारीख़ इंसानी के ऊपर अपनी एक ऐसी छाप, अपना एक ऐसा इम्प्रिंट छोड़ गया है जो अमिट है, जो मिटता नहीं। तो ये आखिर किस तरह रूनुमा हुआ। वो हज़रात जो यूट्यूब के ज़रिए से ही सिर्फ़ इस बयान को सुन रहे हैं, उनके लिए मैंने अर्ज़ कर दिया था कि उनमें से वो हज़रात कि जो इस तवक्को के ऊपर ये वीडियो देख रहे होंगे कि ये जो रिवायती मजलिस होती है उस तरह की मजलिस होगी, इसमें ज़ोर बयान से लुत्फ़अंदोज़ हो सकेंगे, वो इसमें वाह वाह सुबहान अल्लाह के नारे सुन सकेंगे। उनको मैं हर मजलिस में बताता आया हूँ, तब पहली शुरू में, और इसलिए इसमें भी बता देता हूँ कि अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो गालिबन आपको मायूसी होगी। वजह यह है, जैसा मैंने अर्ज़ किया, कि ये मजलिस मैं सिर्फ़ उन लोगों के लिए
इस तरह से पढ़ रहा हूँ कि जैसे ये एक दर्स हो, जैसे मैं अपने घर के बच्चों को, अपने पोतों को जो यहाँ मौजूद हैं, और सिर्फ वही मौजूद हैं, सिर्फ मेरे घर के अफराद मौजूद हैं और कोई नहीं है यहाँ फ़र्श पर मेरे सामने, तो उनको जिस तरह से मैं दूसरे वो सब्जेक्ट्स जो उनको स्कूल में पढ़ाए जाते हैं उनके बारे में उनसे गुफ्तगू करता हूँ ताकि वो सहल होकर उनके जहन में पहुँच सकें, उसी तरह से मैं इस वाक़े के बारे में गुफ्तगू कर रहा हूँ ताकि ये सहल होकर उनके जहन में पहुँच सके और एक साफ़ साफ़ तस्वीर बन सके कि तारीख़ी तौर के ऊपर आखिर ये वाक़या किस तरह रूनुमा हुआ, इसका पस मंज़र क्या है और इसका पेश मंज़र क्या है, पहले क्या इसके किन वजह वजूह से हुआ और इसके होने के नताइज तारीख़ के ऊपर क्या पड़े हैं और आज तक क्या पड़ रहे हैं, और उसकी रोशनी में जब हम उसको समझ लें तो इस वाक़े के तासुर के साथ हमें अपनी ज़िंदगी किस तरह गुजारनी है, तो ये बातें जहन में साफ़ हो सकें। अभी बहुत सारे हमने मौज़ूआत एक साथ आपको गिनवा दिए, इतनी सारी चीज़ें शायद एक अशरे में ना मुकम्मल हो सकें। फ़िलहाल मैंने शुरुआत की कि इस्लाम में इख्तिलाफ़ बुनियादी तौर पर शुरू होता है गदीर खुम की इस हदीस के तशरीह से। ये कि गदीर खुम में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मजमे को जमा करके ये अल्फाज कहे थे, ये ऐलान किया था, इससे पूरी उम्मत में किसी को कोई इख्तिलाफ़ नहीं है, सब मानते हैं। हदीस सहीह कहते हैं इसको, हदीस सहीह, ये सही हदीस है। कैसा हुआ था, हज्जे विदा से लौटते में रसूलुल्लाह ने तवक्कुफ़ फरमाया, लोगों को बुलाया, ये फ़िक्रे इरशाद फरमाए, और इससे पहले का जो फ़िक्रा था जब लोग जमा हो गए थे तो आपने जो मेक शिफ्ट मेंबर जिसको कहेंगे, पालाने शुतर का एक मेंबर ऊंची जगह बनाई थी जिस पर तशरीफ़ ले गए थे, और उन्होंने लोगों से पूछा था अलस्तो औला बिकुम मिन अनफुसिकुम। अलस्तो का मतलब हुआ क्या नहीं था मैं, औला बिकुम तुम्हारे ऊपर सुपीरियर, मिन अनफुसिकुम का मतलब हुआ तुम्हारे अपने नफ्स यानी तुम्हारे हार्ट्स एंड माइंड से ज़्यादा अथॉरिटी मेरी नहीं थी क्या। और इसके जवाब दो तरह से मुख्तलिफ़ रावियों ने लिखे हैं, दोनों का मतलब एक होता है। एक जो रिवायत आ रही है उसमें लिखा गया कालू नाम, तो लोगों ने कहा कि हाँ, नाम का मतलब हाँ। दूसरे में है कि कालू बला, लोगों ने कहा क्यों नहीं, उसका भी मतलब वही हुआ। इसका मतलब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक इकरार ले चुके हैं लोगों से और उसके बाद ये फ़िक्रे अदा कर रहे हैं, जिसका तर्जुमा कल मैंने खुसूसियत से इस एम्फेसिस के साथ बयान किया था कल की मजलिस में कि आम तौर के ऊपर तर्जुमा ये कर दिया जाता है या यूँ समझ लिया जाता है कि रसूलुल्लाह ने फरमाया जिसका मैं मौला उसके अली मौला। बात तो यही है, कहा यही उन्होंने, मगर उसके लिए जो अंदाज़, लिसानियाती अंदाज़, ज़बान जो उन्होंने इस्तेमाल की उसमें एक ख़ास लबो लहजा पोशीदा है। फरमाते हैं मन कुंतो, जिसका था मैं पास्ट टेंस में, मौला, फ़हाज़ा अलीयुन मौला हो, तो उसके ये अली मौला हैं। ये एक था क्यों, एक हैं क्यों, साथ साथ, और कुंतुम के ऊपर दोहराऊँगा नहीं, मजलिस वक्त बहुत हो जाता है, तो आप हज़रात अगर इसको तफसील से देखना चाहते हैं तो इसी चैनल पर पिछली मजलिस मौजूद है 3 तारीख़ की, आप उसे देख लीजिए। मुख्तसरन ये कि मैंने देखा था कि मैंने कहा था, अर्ज़ किया था आपके सामने कि मुझे तो ऐसा लगता है जैसे चार्ज हैंडिंग टेकिंग ओवर सेरेमनी हो रही है, जैसे आउट गोइंग प्रेसिडेंट और इनकमिंग प्रेसिडेंट साथ साथ बैठते हैं और आउट गोइंग प्रेसिडेंट अपने चार्ज के कागज़ात साइन करके इनकमिंग प्रेसिडेंट को दे के प्रेस के सामने ऐलान करते हैं इस बात का कि अब से ये प्रेसिडेंट हो रहे हैं, बाकायदा ऐलान करते हैं। तो बिल्कुल कुछ वैसे ही हो रहा है। अभी तक मैं था, अब लफ्ज़ अजीब व गरीब मौला इस्तेमाल किया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, और मौला के बहुत सारे मानी हैं, बहुत सारे मानी हैं, ये सब लोग कहते हैं बहुत सारे मानी हैं। मैंने खुद देखने की कोशिश की कि आखिर कितने मानी हैं।
تو ابھی لغت میں مجھے 20 معنی ملے، مولا کے عربی میں 20 معنی ہیں۔ ارے رسول تو خود ہی عرب تھے، قریش تھے، یعنی میں تاریخ دانوں کے لیے کہہ رہا ہوں، مومنین کے لیے نہیں، مومنین کے لیے تو وہ رسول تھے، لیکن تاریخ دانوں کے لیے بھی جو ان کو صرف تاریخ دان ہیں، مورخ ہیں، صرف تاریخ میں ہسٹری میں جو ریسرچ کر رہے ہیں، ان کو یہ تو ماننا پڑے گا بھائی کہ وہ سہون نہیں کہہ گئے ہوں گے ایسا لفظ جس کے 20 معنی تھے۔ اگر انہوں نے کوئی ایسا لفظ کہا جس کے 20 معنی تھے تو اس کے پیچھے کوئی مقصد پوشیدہ ہونا چاہیے ہے۔ اس مجلس کا کرکس، اس کی ابھی تک جو ہمارا بیان ہوا ہے اس کا جو پہنچا ہے، اس کو بھی جو لوگ پہلی بار صرف یہ ویڈیو دیکھیں گے اور دیکھ کے چلے جائیں گے ان کے لیے عرض کر دوں کہ، اور یہ دونوں نقطۂ نظر سے میں کہہ رہا ہوں، ان کے لیے جو مومنین ہیں الحمدللہ، جو ایمان رکھتے ہیں رسالت کے اوپر، جو ایمان رکھتے ہیں کہ رسول کچھ کہتے ہی نہیں ہے بغیر اللہ کے فرمان کے، وہ ان کے لیے بھی، اور ان کے لیے بھی جو محض ہسٹورین ہیں۔ تو اگر محض ہسٹورین ہیں، مسلمان نہیں ہیں، ایتھیسٹ ہیں، کرسچن ہیں، کچھ بھی ہیں، تو اگر وہ رسالت میں ایمان نہیں بھی رکھتے ہیں اور ہسٹورین ہیں، تو تاریخ میں جو ایک اتنا بڑا واقعہ ہوا، جو اتنا بڑا انقلاب آیا، اس میں ان کی دلچسپی ظاہر ہے کہ ہے، ان کو اس کے بارے میں طے کرنا ہے۔ تو دونوں صورتوں میں، یعنی رسالت کی صورت میں بھی، اور اگر اس نقطۂ نظر سے صرف دیکھا جائے کہ ایک پیغام ایک چھوٹے سے قولوا لا الہ الا اللہ کے پیغام سے ہوتے ہوتے یہاں تک بڑھا ہے کہ اب عرب میں دور دور تک لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کہا جا رہا ہے، اور 1.5 لاکھ لوگ تو وہیں موجود ہیں، غدیر خم میں ہیں۔ تو کیا ہسٹورینز کے لیے عرض کر رہا ہوں، کیا اس شخص کو، اس لیڈر کو جس نے ایک چھوٹے سے پیغام کو اتنا بڑا میگنیچیوڈ دے دیا، کیا اس کو یہ نہیں سوچنا چاہیے تھا کہ جب میری آنکھیں بند ہو جائیں گی تو اس پیغام کا کیا ہوگا؟ صلوات بھیجیں محمد علیہ وسلم۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ جب میری آنکھیں بند ہو جائیں گی تو اس پیغام کا کیا ہوگا؟ یعنی دو ہی باتیں ہو سکتی، یا تو وہ یہ مانتے ہوں کہ وہ تا قیام قیامت زندہ رہیں گے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، مطلب زندہ رہیں گے کا مطلب موجود رہیں گے اس زمین کے اوپر، لوگوں کو ایکسیسیبل رہیں گے، تب تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن اگر وہ یہ مانتے ہیں کہ ان کی آنکھیں بھی بند ہو جائیں گی اور اب ان کی عمر کا ایڈوانسڈ اسٹیج شروع ہو چکا ہے، جو عرب میں اس زمانے کے حساب سے ایوریج عمر کا ایڈوانسڈ اسٹیج ہوا کرتا تھا، اس میں وہ داخل ہو چکے ہیں، امت اتنی بڑی ہو چکی ہے، تو وہ کسی وقت بھی رحلت کر سکتے ہیں، اپنے محبوب حقیقی سے جا کے مل سکتے ہیں۔ تو جب وہ چلے جائیں گے تو امت کا کیا ہوگا؟ اگر تو انہوں نے یہ سوچا، یا مومنین کے لیے اگر تو اللہ نے اس کا انتظام کیا اور رسول نے دو میں سے ایک کام کیا، یا تو یہ کہ نامینیٹ کر دیا کہ میرے بعد یہ صاحب میری جگہ پر امت کے ذمہ دار ہوں گے، یا اگر یہ نہیں کیا تو انہوں نے ایک واضح مفصل طریقہ بیان کر دیا کہ جب میں نہ رہوں تو یہ کرنا، اور اس طرح سے تم اپوائنٹ کر لینا اس شخص کو جو تمہارا امیر ہوگا، جو تمہیں احکام دے گا، جو میرے بعد امت کی قیادت کرے گا۔ دو میں سے ایک کام کیا ہوتا۔ اگر یہ دو میں سے ایک کام کیا ہے تو وہ انقلاب لانے والا، ایک صاحب نظر انقلاب لانے والا کہا جائے گا، جس نے آخر تک کے لیے دور رس کہا جائے گا، نتائج کو جس نے دیکھا ہے دوربین کہا جائے گا، اور کہا جائے گا کہ وہ مکمل کر کے اپنے پیغام کو گئے۔ صلوات بھیجیں محمد علیہ وسلم۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ اور اگر دونوں میں سے کچھ نہیں کیا، کسی نے ایسا انقلاب برپا کرنے کے بعد، تو پھر وہ پیغام اور وہ انقلاب نامکمل، ناقص اور بہت جلدی ڈیٹریوریٹ ہو جانے والا، ڈس انٹیگریٹ ہو جانے والا پیغام ہوگا۔ یہاں تک کہ اگر ہم آج کے تاریخی واقعات کے اوپر غور کریں تو یہ چھوٹے موٹے جو باتیں جو ملکوں میں ہو رہی ہیں ان کو ہم دیکھیں۔ فار ایگزامپل
USA کی اپنی آزادی ہوئی تو اس کے جو فاؤنڈنگ فادرز تھے انہوں نے جب وہ انگلینڈ سے الگ ہوئے تو انہوں نے ایک بات ظاہر ہے کہ وہ جانتے تھے کہ اب اگلی نسل آئے گی، اگلی نسل آئے گی، اگلی نسل آئے گی، یہ تو سوچی کوئی بھی انسان جانتا ہے، تو انہوں نے اس کے لیے ایک ایلابوریٹ طریقہ بنایا کہ اس طرح سے پریزیڈنٹ الیکٹ ہوں گے۔ تب سے آج تک پریزیڈنٹ الیکٹ ہوتے آئے ہیں۔ چھوٹے موٹے اختلافات الگ بات ہے، مگر کوئی بنیادی طور کے اوپر جھگڑا USA ہے اپنی جگہ پر جیسا تھا، جیسا بنایا گیا تھا۔ ہندوستان میں آزادی ہوئی، ایک سسٹم بنایا گیا کہ اس طرح سے الیکٹ ہوگا، جھگڑے ہوتے ہیں، مختلف قسم کا وہ ہوتا ہے، اختلافات ہوتے ہیں، مگر کوئی ڈویژن نہیں ہو گیا۔ یہ امت اسلامیہ کیوں اس بری طرح سے بٹ گئی کہ 60 برس کے اندر اندر خود نواسہ رسول کو امتیوں نے قتل کیا ہو اور قتل کر کے یہ سمجھے ہو کہ کچھ بہت اچھا کام کیا، مطلب اعلان اسی کا کیا ہو اور نعرہ تکبیر لگایا ہو۔ کیا ہے وہ ایک شعر ہے کچھ، کیا قتل شبیر، قتل شبیر، کیا تمسخر ہوا اسلام کی تقدیر کے ساتھ، قتل شبیر ہوئے نعرہ تکبیر کے ساتھ۔ تو یہ حالت کس طرح پیدا ہوئی؟ اب جب ہم ہسٹری کی طرف دیکھتے ہیں تو تمام ہسٹورینز، مسلمان ہسٹورینز، غیر مسلم، سب کے سب اس بات پر تو متفق ہیں کہ رسول نے کوئی ایلابوریٹ طریقہ نہیں بیان کیا۔ جو لوگ کہتے ہیں وہ اشارے بتا دیتے ہیں کہ انہوں نے کہا تھا کہ جو تمہارے بیچ کی باتیں ہیں، یا قرآن میں آیا تھا کہ جو مومنین جب اپنا فیصلہ کرتے ہیں تو وہ شورا سے کر لیتے ہیں، آپس کے مشورے سے کر لیتے ہیں۔ موضوع سے ذرا سا الگ ہو جائے گا، لیکن اگر یہی تھا تو جو پہلی خلافت چنی گئی وہ کہاں شورا سے چنی گئی؟ دوسرے خلیفہ چنے گئے وہ بھی شورا سے نہیں چنے گئے۔ تیسری خلافت کے لیے انہوں نے ایک شورا کمیٹی بنائی تھی۔ تو ہمیں تو نہیں لگتا کہ مسلمانوں نے اس آیت کو بھی بنیادی طور کے اوپر اپنا گائیڈنگ پرنسپل بنا لیا ہو، اور یہ آیت واضح نہیں ہے کہ یہ بات محمد کی ولایت و خلافت کے لیے ہی کہی گئی ہے۔ تو اگر نظر ڈالی جائے کہ کیا رسول اللہ نے کہیں کسی کو یہ لفظ کسی کے لیے استعمال کیا جس کا مفہوم یہ نکلتا ہو کہ میری طرح سے یہ پرسن سردار اور حاکم ہوں گے، تو وہ بس ایک ہی جگہ غدیر خم میں ملتا ہے۔ یہ ٹھیک ہے کہ غدیر خم میں جو لفظ انہوں نے استعمال کیا وہ مولا استعمال کیا، اور مولا کے مفاہیم میں جیسا بھی ہم دیکھیں گے تفصیلاً، میں اس کو بتانا چاہتا ہوں، آپ حضرات کو تفصیلاً بتانا چاہتا ہوں کہ آپ اسے دیکھیں۔ میں ڈکشنری میں جو معنی لکھا ہوا ہے وہ انشاءاللہ میں آپ سے شیئر کروں گا۔ میرے پوتے رضا صاحب سلمہ یہاں تشریف رکھتے ہیں اور یہی اس کے ذمہ دار ہیں کہ یہ تمام ویڈیوز کو ایڈٹ کر کے ڈالتے ہیں، تو میں نے ان سے کہا ہے کہ وہ جو اس کا اسنیپ شاٹ ہے وہ اسکرین کے اوپر لگا دیں گے، جو ڈکشنری سے میں جہاں پر معنی اور مفہوم لکھا ہوا ہے۔ تو ٹھیک ہے، اس کے اور مفاہیم ہیں، ان پر ابھی ہم گفتگو کرنے جا رہے ہیں، مگر ان میں سے پہلا مفہوم ہے سرکار اور مالک کا۔ تو ایک جگہ تو رسول نے کہا ہے، اور اس کے جو اینٹیسیڈنٹس ہیں وہ الگ ہیں، جو شیعہ علماء برابر اس کے پریسیڈنٹ اور اینٹیسیڈنٹ دونوں، اس سے پہلے ہونے والی باتیں اور اس کے بعد کہی جانے ہونے والی باتیں، وہ دونوں تو اس کو ظاہر کرتی ہی ہیں، جس پر عام طور کے اوپر جو ابھی تک جو ایسے جو گفتگو ہوتی آئی ہے یا وہ ہوتی ہے، اس میں جو یہ دلیل پیش کی جاتی ہے، تو جو سواد اعظم دلیلیں پیش کرتا ہے اپنی کہ نہیں انہوں نے تو دوست اور ساتھی کے مطلب میں کہا تھا، تو بہت ساری دلیلیں دی جا چکی ہیں۔ مثال کے اوپر یہی دلیل کہ اگر ساتھی کے لیے کہا تھا تو الست اولا بکم انفسکم پوچھنے کی کیا ضرورت تھی۔ دوسری دلیل، اگر ساتھی کے لیے کہا تھا تو اللہم وال من والا ہو، اور یہ سواد اعظم کے وہ حضرات جو کہتے ہیں کہ اس کا مطلب انہوں نے ساتھی اور دوست کہا تھا، اس کے لیے یہ ٹکڑا بھی ساتھ پیش کر دیتے ہیں۔ اسی سے واضح ہو جاتا ہے کہ چونکہ انہوں نے کہا کہ اے اللہ تو دوست رکھ اس کو جو ان کو دوست رکھے، تو اس کا مطلب یہ کہ مولا انہوں نے دوست کے مفہوم میں کہا تھا، مگر بس یہاں تک پہنچ کے رک جاتے ہیں۔ آگے بھی تو دہرائیے، رسول نے اس کے آگے بھی کچھ کہا تھا۔ اس کے آگے کہا تھا وعاد من عادا ہو، اور دشمن ہو جا اس کا جو ان سے دشمنی کرے، اور اتنا ہی نہیں کہا تھا، کہا تھا ونصر من نصرہ،
اور مدد نصرت کر اس کی جو ان کی نصرت کرے، وخذل من خذلہ، اور چھوڑ دے اس کو، ترک کر دے، اکیلا چھوڑ دے جو ان کو اکیلا چھوڑ کے چلا جائے۔ صلوات بھیجے محمد والے اور یہی دلیلیں دی جاتی ہیں کہ اس کے یہ چیزیں انڈیکیٹ کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لفظ مولا استعمال کیا تھا سرکار امیر کے مفہوم میں، مگر وہی میں نے سوال اٹھایا تھا کہ ارے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ تو آخری پیغمبر ہیں، آپ تو عرب ہیں، آپ تو قریش ہیں، آپ کی زبان کا جواب نہیں ہے، اور آپ کے زبان سے نکلے ہوئے الفاظ تا قیام قیامت عرب کے زبان کی تاریخ میں اس سے بہتر کبھی کوئی بات ہی نہیں ہوگی، تو آپ کیسے یہ ایسا لفظ استعمال کیے دے رہے ہیں جس کے 20 مفہوم ہیں؟ ارے سیدھا سیدھا لفظ استعمال کر دیجئے کوئی کہ امت صاف سمجھ لے، جھگڑا نہ کرے۔ مثلا کہہ دیجئے کہ جس کا میں امیر تھا اس کے یہ علی امیر ہیں، بات صاف۔ امیر لفظ عربی کا لفظ ہے جو حکم دیتا ہو، کمانڈر، انفیکٹ بعد میں امیر المومنین کئی لوگ کہے گئے، اور اس کا ترجمہ انگریز ہسٹورینز مطلب انگلش والے جو ہیں، انگلش میں یورپین میں اس کو کمانڈر آف دی فیتھفل کرتے ہیں، تو کہہ دیتے، وہی لفظ استعمال کر دیتے کہ جس کا میں امیر ہوں، کیونکہ وہ کمانڈر تھے تو اس کے یہ علی کمانڈر ہیں، کوئی جھگڑا ہی نہیں ہوتا، پھر کوئی کہتا نہیں کہ نہیں کہا۔ کہہ دیتے ہیں کہ جس کا میں رئیس ہوں یعنی سردار، اس کے یہ علی رئیس ہیں، عربی کا لفظ ہے۔ اچھا وہ نہیں کہنا تھا، وہ حضرات جو کہتے ہیں وہ آپ کا مفہوم تھا کہ جس کا میں دوست ہوں، تو کہہ دیتے ہیں کہ جس کا میں خلیل ہوں تھا اس کے یہ علی خلیل ہیں۔ کہہ دیتے ہیں کہ جس کا میں حبیب تھا اس کے یہ علی حبیب ہیں، بات ختم ہو جاتی۔ پھر شیعوں کو یہ کہنے کی گنجائش نہیں ہوتی، جو لوگ جھگڑا کرتے ہیں کہ نہیں آپ ان کو اپوائنٹ کر کے گئے تھے، کہتے ہیں کہ کہاں خلیل ہی تو کہا تھا، حبیب ہی تو کہا تھا، تو بات سیدھی ہوتی، کوئی اس کے اوپر آرگومنٹ ہی نہیں۔ ایسا عجیب و غریب لفظ کیوں استعمال کیا آپ نے؟ تو میں نے دیکھنے کی کوشش کی، اور بس آج اتنی سی بات کر کے فی الحال گفتگو ختم کروں گا، اور تھوڑی سی جو باتیں بچی ہیں وہ باقی اب محرم کی تاریخیں آگے بڑھتی جا رہی ہیں، اور اب ظاہر ہے کہ زیادہ وقت تھوڑا صرف مجلس میں مصائب کے اوپر ہوگا، میں تھوڑی سی گفتگو دہراتا جاؤں گا ضرور، اس لیے کہ جو بعد میں جو لوگ آئے ہیں، جو لوگ بعد میں دیکھ رہے ہیں، تو ان کے ذہن میں بھی صاف ہو۔ تو جناب میرے پاس مصباح اللغات ہے، یہ مرتبہ ہے ابو الفضل عبد الحفیظ بلیاوی صاحب کی، جو استاد ادب ہیں ندوۃ العلماء لکھنؤ، اور سابق استاد ہیں دارالعلوم دیوبند کے۔ جب یہ پبلش ہوئی ہے تب کی بات ہے، اب ابھی فی الحال کہاں ہیں یہ میرے علم میں نہیں، لیکن جب پبلش ہوئی ہے تو اس وقت تھے۔ آپ حضرات جانتے ہیں ندوۃ العلماء جو وہابی کا مکتب فکر ہے، اس کا ایک بہترین، سب سے بلند ترین اس کا اسکول ہے، اور ویسے ہی دارالعلوم دیوبند بھی۔ تو ان کا مسلکی ایسوسیشن، کہ یہ کس مسلک سے ایسوسیٹڈ ہیں، ظاہر ہے واضح ہے۔ تقاضا انصاف کا اور عدل کا یہ تھا کہ میں ساتھ ساتھ کسی شیعہ مؤلف کی بھی لغت دیکھتا کہ اس میں مولا کے کیا مفہوم لکھے ہیں، مگر بدقسمتی سے مجھے دستیاب نہیں ہے، اس لیے میں اسی پر اکتفا کر رہا ہوں، پڑھ رہا ہوں، اور جیسا میں نے عرض کیا یہ آپ بھی پڑھ رہے ہوں گے کیونکہ یہ اسکرین کے اوپر موجود ہونی چاہیے ہے۔ تو مؤلف صاحب فرماتے ہیں المولا، لفظ لکھا انہوں نے المولا، اس کا پہلا مطلب لکھا ہے۔ ہاں ایک مزیدار بات پہلے بتا دوں کہ لفظ مولا کے ساتھ بڑی مصیبت ہے، یعنی ایک تو یہ کہ لفظ کے ایک سے زیادہ مفاہیم ہیں، اتنا ہی ہوتا تو غنیمت تھا۔ مزے کی بات یہ ہے کہ اس لفظ کے جوڑا ایسے مفہوم ہیں جن کا مطلب بالکل الٹا ہوتا ہے، بالکل الٹا، ایک کا جو ہوتا ہے اس کے ٹھیک الٹا دوسرے کا، اور ایسے کئی مفاہیم، کئی جوڑے ہیں۔ چلیے پڑھ رہا ہوں، آپ خود دیکھیے۔ تو المولا جیسے ڈکشنری میں لکھا جاتا ہے ڈیش ڈال کے اس کا مفہوم اردو میں لکھ رہے ہیں، مالک و سردار،
पहला ग़ुलाम, दूसरा आज़ाद करने वाला, तीसरा आज़ाद शुदा, चौथा इनाम देने वाला, पांचवा जिसको इनाम दिया जाए, छठा मोहब्बत करने वाला, साथी, हलीफ, पड़ोसी, मेहमान, शरीक, बेटा, चचा का बेटा, भांजा, चचा, दामाद, रिश्तेदार, वली। तो अब ऐसा लफ्ज़, हाँ उसके आगे एक चीज़ और है, इसके इस्तेमाल में कहते हैं कि जैसे हुआ कहते हैं, कहा जाता है, एग्ज़ाम्पल बता रहे हैं, यतमौला अलैना, वह हमारा सरदार बनना चाहता है। यतमौला अलैना, वह हमारा सरदार बनना चाहता है। और मौलिफ मुहतरम ने भी इस लफ्ज़ का पहला मतलब मालिक व सरदार से शुरू किया। सलवात भेजें मोहम्मद वाले मोहम्मद। मेरा फिर जी चाह रहा है कि मैं दस्तबस्ता सरकार रिसालत में खड़ा हो जाऊं। सरकार ये क्या किया, क्या कहना चाह रहे हैं आप? जिसके आप मालिक व सरकार हैं, उसके अली मालिक व सरकार हैं, मालिक व सरदार हैं। या आप ये कहना चाह रहे हैं कि आप किसी के ग़ुलाम हैं और अली उसके ग़ुलाम हैं? क्या आप ये कहना चाह रहे हैं कि जो आपको इनाम देता है वो अली को इनाम देता है? या आप ये कहना चाह रहे हैं कि जिसको आप इनाम देते हैं वो अली को इनाम देता है? बड़ा कन्फ्यूजिंग है मामला। खैर कुछ रिश्ते तो इसमें ऐसे हैं कि जो नसबी हैं, जो ज़ाहिर है कि इस गुफ्तगू से खारिज हैं, मसलन भांजा, वो क्या चचा का बेटा या दामाद वगैरह वगैरह, वो इस गुफ्तगू से खारिज हैं। लेकिन बाकी जो सारे वो रिश्ते हैं जो इंसान अपने इंटरेक्शन की वजह से पैदा करता है, उन रिश्तों में से कौन सा रिश्ता आप बताने जा रहे हैं? कोई ऐसा लफ्ज़ क्यों इस्तेमाल कर दिया आपने? तो शायद ज़रा अक़ल लगाई जाए तो ये बात समझ में आ जाएगी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये लफ्ज़ जानबूझ के चुना। ये वो लफ्ज़ है जो जामे है, रसूल के हर इंटरपर्सनल रिलेशन पर मुहित है। अगर वो मसलन अमीर कह देते तो सिर्फ इमारत की बात होती, अगर वो रईस कह देते तो सिर्फ रईस होने की बात होती, अगर वो सिर्फ हबीब कह देते तो हबीब होने की बात होती, अगर सिर्फ खलील कह देते तो सिर्फ खुल्लत की बात होती, उसमें बाकी मफाहीम शामिल नहीं होते। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारे मफाहीम को समेट के कहा है, उर्दू में यूँ कह दूँ कि जिसका मैं जो हूँ उसके ये अली वो हैं। सलवात भेजें मोहम्मद वाले। सुबह की नमाज में 1 बार, ज़ोहर की नमाज में 2 बार और असर की नमाज में 2 बार बड़े शद्दो मद से कहा करते हैं, और अगर ये ना कहें तो नमाज मुकम्मल नहीं होगी। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहू ला शरीका लहू व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहू व रसूलुहु। सलवात भेजे मोहम्मद मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह वहदहू ला शरीक है, उसका कोई शरीक नहीं, और मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद उसके अब्द हैं। लफ्ज़ अब्द भी ग़ुलाम के लिए इस्तेमाल किया जाता है अरबी में। वो कि जिसकी अपनी कोई मर्ज़ी ना हो, वो अपने मालिक के मर्ज़ी का ताबे हो, उसको अब्द कहते हैं। तो साथ साथ रसूलुल्लाह के बारे रसूलुल्लाह अब्द हैं, ये बार बार कुरान ने बताया कि अब्द हैं, रसूल अल्लाह नहीं है, रसूल अब्द हैं, रसूल अल्लाह की मर्ज़ी के ताबे हैं। ये बता देना भी यही ज़रूरी था, कहीं ऐसा ना हो जाए कि कोई ये समझने लगे कि ये अली इस अब्दियत से बाहर हैं, इस उबूदियत से बाहर हैं। सलवात भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। तो अली उसके ग़ुलाम हैं जिसके मोहम्मद ग़ुलाम थे। फिर से कह रहा हूँ, अली उसके ग़ुलाम हैं जिसके मोहम्मद ग़ुलाम थे। अली उसके सरदार हैं
جس کے محمد سردار تھے، علی اسی سے انعام پاتے ہیں جس سے محمد نے انعام پایا تھا، علی ہر اس کسی کو انعام دیتے ہیں جس کو محمد انعام دیتے تھے۔ صلوات بھیجے محمد و آل محمد پر۔ علی اس کے دوست ہیں جس کے محمد دوست تھے، علی اس کے شریک ہیں جس کے محمد شریک تھے، علی اس کے حلیف اور ایسوسیٹ ہیں جس کے محمد حلیف و ایسوسیٹ تھے، یعنی جو محمد آج تک تھے وہ سب علی ہیں۔ آپ الزام لگائیے کہ رسول بنائے دے رہے ہیں، نہیں، میں نے رسول نہیں بنایا، کیونکہ اس بات کو رسول اللہ خود واضح کر چکے ہیں الگ سے، انشاءاللہ اگلی مجلس میں، آج ہی کتنی بہت ساری گفتگو ہو جائے گی۔ تو اب اتنی باتیں کہہ دینے کے بعد مجمع عربوں کا ہے، ایک بڑی اکثریت قریش کی ہے، سب زباندان ہیں، ایک سے ایک فصیح ہیں، اور ایک صاحب تو ابن خطاب ہیں، تو وہ آگے بڑھتے ہیں، جو عربی زبان کی ایک ایک باریکی کو اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ رسول اللہ کیا کہہ گئے، اور فرماتے ہیں بخن بخن لکا یابن ابی طالب، بہت بہت مبارک ہوا آپ کو ابی طالب کے صاحبزادے، آج سے آپ میرے مولا ہیں اور تمام مسلمانوں کے مولا ہیں۔ ظاہر ہے کہ یہ بخن بخن کا اوکیزن تبھی بنتا ہے کہ جب یہ سمجھا جا سکے کہ کسی بہت بڑے عہدے پر فائز کر دیا گیا، صرف یہ کہنے پر کہ جس کا میں دوست تھا، جس کا میں ساتھی تھا، اس کے یہ علی ساتھی ہیں، کون سی کہنے کی بات تھی؟ علی تو ساتھ تھے ہی تھے، علی تو ہر جگہ ساتھ تھے، ان کے بھی ساتھ تھے اور ان کے بھی ساتھ تھے جو لوگ ان کے ساتھ تھے، تو علی تو ہر جگہ ساتھ تھے۔ تو یہ تبھی کہا جا سکتا ہے۔ اب مسئلہ یہاں سے پیدا ہوا سارا کہ آج جو طرح طرح کی مولا لفظ کے مطلب ڈھونڈ ڈھونڈ کے نکالے جاتے ہیں، محدود کیا جاتا ہے، ڈھونڈ کے نہیں نکالے جاتے، ٹھیک ہے مولا کا مطلب دوست ہے، تو آپ محدود کر رہے ہیں کہ مولا کسی اور دوسرے مطلب میں نہیں استعمال ہوا۔ یہ کیسے؟ میں تو کہہ رہا ہوں کہ تمام مطالب میں استعمال ہوا، دوست کے مطلب میں بھی استعمال ہوا، سردار کے مطلب میں بھی استعمال ہوا، غلام کے مطلب میں بھی استعمال ہوا، شریک کے مطلب میں بھی استعمال ہوا، انعام دینے والے کے مطلب میں بھی استعمال ہوا، انعام لینے والے کے مطلب میں بھی استعمال ہوا۔ رسول نے ایک لفظ استعمال کر دیا، ہم یا آپ کون ہوتے ہیں کہ اس میں سے چھانٹ دیں کہ اس کا مطلب صرف اتنا رسول نے کہا تھا۔ میں قطعی نہیں کہہ رہا ہوں کہ رسول نے صرف سردار کہا تھا، صرف سردار کہنا ہوتا تو وہ کوئی اور لفظ استعمال کر سکتے تھے، عربی لغت میں الفاظ کی کمی نہیں تھی، مگر آج تو جن لوگوں نے اس کے مفاہیم نکالے ان کو اس کی ضرورت یوں پڑی کہ وہاں موجود سب لوگ جو وہاں سے لے کے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحلت تک اور اس سے پہلے بھی اسلام کا مطلب اصل میں یہ سمجھتے تھے کہ قریش کی حکومت باقی ساری جگہوں پر جب اسلام پھیلتا جا رہا ہے تو قریش حاکم بن جائیں سب کے۔ قریش رسول اللہ بھی تھے، قریش حضرت علی بھی تھے، مگر وہ اچھی طرح جانتے تھے کہ حضرت علی اس پوائنٹ آف ویو کو انڈورس نہیں کرتے ہیں، نہیں مانتے، اور نہیں ماننے کی بہت واضح وجہ ظاہر ہے کہ حضرت علی علیہ السلام جو کچھ رسول کے ذہن میں تھا، وہ سب جو رسول کے قلب میں تھا وہ علی کے قلب کے اوپر واضح تھا، مگر یوں بھی دیکھیں تو اسی حج الوداع میں اس سے پہلے حج کے موقع کے اوپر رسول یہ خطبہ دے چکے ہیں جس کو خطبہ حج آخر کہا جاتا ہے، جو ایک طرح سے اسلام کا کانسٹیٹیوشن ہے کہ اسلام میں قوانین کس بنیاد پر بنیں گے، تو اس میں بہت واضح لفظ میں کہہ چکے ہیں کہ کسی عرب کو غیر عرب پر، کسی غیر عرب کو عرب پر، کسی گورے کو کالے پر، کسی کالے کو گورے پر کوئی فضیلت نہیں ہے۔ تو پھر کیسے ممکن ہے کہ قریش کو باقی کو فضیلت؟ کیسے ممکن ہے کہ یہ دونوں باتیں، ایک بات جو رسول سے منسوب کر دی گئی، اور بقول پروفیسر میڈلنگ پہلی بار ثقیفے کے وقت منسوب کی گئی، اور پھر بہت سے لوگ اس کو انڈورس کرنے والے مل گئے کہ ہاں ہم نے بھی رسول اللہ سے سنا تھا کہ ائمہ قریش میں سے ہوں گے۔ تو یہ ممکن نہیں ہے کہ حکومت کا حق صرف اور صرف قریش کو ہے، یا بنیادی طور پر یوں کہیں کہ یہ قریش کی بالادستی قائم کرنے کی ایک مہم ہے، ایسا علی مانتے ہوں علی نہیں مانتے، یہ سب کو پتہ ہے۔
जो लोग अली के साथ उठे बैठे हैं, जो उन्होंने अली को रसूल अल्लाह के साथ देखा है, वो जानते हैं कि ये तो अली नहीं होने देंगे। अगर हुकूमत अली के हाथ में मिल गई तो कुरैश की बालादस्ती तो नहीं चलेगी। फिर अली तो वो निज़ाम नाफिज करेंगे जो रसूलुल्लाह बता के गए हैं कि बरतरी सिर्फ तकवा की बुनियाद पर होगी और किसी बुनियाद के ऊपर नहीं होगी, और कोई बरतरी, कोई सुपीरियरिटी, कोई आगे बढ़ने का कोई रास्ता नहीं बचेगा। लिहाजा वो बातें अलग हैं, उसके ऊपर मैं पिछले साल तफसील से गुफ्तगू कर चुका हूँ कि किस तरह से एक के बाद एक खिलाफतें चुनी गईं। लेकिन अगर आप चाहते हैं तो आप पिछले साल के हमारे जो गुफ्तगू थी उसके इसी चैनल के ऊपर मौजूद है, आप उससे रुजू कर सकते हैं। लेकिन हुआ ये कि फिर सीधे सीधे इस्लाम में दो पार्टियां बन गईं। जैसे पार्टियां होती हैं, इस्लाम में दो पार्टियां बन गईं। इस्लाम में दो पार्टियां बन गईं। एक पार्टी जिसका नुक्ता नज़र बहुत साफ़ और वाज़ेह था और उसको उसी वक्त से अली पार्टी कहा जाने लगा। अरबी में शिया अली का मतलब ही होता है अली पार्टी। तो एक बन गई अली पार्टी, एक बन गई नॉन अली पार्टी। अली पार्टी बहुत वाज़ेह थी कि रसूल के अहकाम अगर हासिल करने हैं तो सिर्फ अली से मिलेंगे। नॉन अली पार्टी इस्लाम के मोमेंटम से, इस्लाम की जो क़ुव्वत भर पहल रही थी उससे जो मफादात होने वाले थे, माली और दूसरे तरह के मफादात, उन मफादात से अपनी बालादस्ती चाहने लगी। और होते होते वाक़या करबला की नौबत आई। वैसे भी आपके सामने वाज़ेह है, मैं अपनी मजलिसों में अर्ज़ भी कर चुका हूँ कि किन हालात में किस तरह से। और इमाम अलैहिस्सलाम को मदीने से मक्के होते हुए कूफे वालों के इसरार पर करबला आना पड़ा। एक बात और वाज़ेह कर दूँ, बहुत से मौर्रिखीन कहते हैं कि इमाम हुसैन सलाम को बुलाया तो शियों ने ही था। कूफे के जिन्होंने बुलाया था उनमें शिया थे तो ज़रूर अली पार्टी के, मगर जो भीड़ इकट्ठा हुई थी उसमें सब के सब उस पार्टी के नहीं थे। बहुत से लोग वैसे थे जो ये सोच के साथ खड़े हो गए थे कि जब हुसैन आएंगे तो चूँकि यजीद के बाप का इंतकाल हो चुका है तो अमवी हुकूमत कमज़ोर है, तो नई हुकूमत बनेगी, और नई हुकूमत बनने के आसार ये हैं कि हुसैन की हुकूमत बनेगी, तो नई हुकूमत के साथ हमको मिलना चाहिए, तो उसमें हमारे फ़ायदे होंगे। इसलिए लोग आए थे। और इसीलिए इब्न ज़ियाद के आते ही हज़रत मुस्लिम की शहादत के वाक़यात तक जब बात पहुँची तो वही लोग न सिर्फ साथ छोड़ के चले गए, बल्कि उनमें से अक्सर तारीख़ में उनके नाम मौजूद हैं। उनमें से कई अदद ऐसे हैं कि जिन्होंने ख़त लिख के बुलाया था वहाँ, और यहाँ कत्ल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में करबला में यजीद की फ़ौज में सामने खड़े हैं आके, जिन्होंने तीर चलाए हैं, जिन्होंने तलवारें चलाई हैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ऊपर। ज़रूरी हो गया था कि सब्र की एक ऐसी अनोखी मिसाल पेश कर दी जाए कि हमेशा से ये बात वाज़ेह हो जाए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्लाम का मकसद कुरैश की बालादस्ती और दुनिया में दहशत गर्दी करके अपनी हुकूमत फैलाना नहीं था। ये बात यहीं से वाज़ेह हो जाए, इसलिए ये ज़रूरी हुआ। तो जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तशरीफ़ ले आए करबला में, वक्त गुज़रता गया तो ऐसा नहीं है कि सब लोग पैगाम भूल गए थे। लोग ऐसे थे जिन्हें पैगाम मोहम्मदी याद था, कम थे, अकेले थे, उनको वो मौका चाहिए था, वो सपोर्ट चाहिए था, वो लीडरशिप चाहिए थी। तो जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला में पहुँचे हैं तो मशहूर है वाक़या कि वो अजीब व गरीब, जिसको सब लोगों ने कहा है कि एक तो बहुत मुख्तसर सा काफ़िला लेके आए। अगर जंग करने इतनी बड़ी ज़ालिम हुकूमत के ख़िलाफ़ आना था तो लोगों को इकट्ठा करके लाना चाहिए था, जैसे हर जंग करने वाला फ़ौज इकट्ठा करता है। उनके वालिद ने की थी, तो वैसे इकट्ठा करके लाते, फ़ौज नहीं लाए, चंद लोगों को लेके निकल आए, किसी को नहीं कहा कि साथ चलो।
بلکہ روایتوں میں یہ ہے کہ لوگ آ کے مل جاتے تھے کہ جا رہے ہیں تو ان کو واپس کر دیتے تھے کہ جاؤ جاؤ۔ کربلا کے میدان میں پڑاؤ ہے، پانی بند ہو چکا ہے، صلح کے پروپوزلز دے رہے ہیں عمر سعد کے واسطے سے، تھرو ابن زیاد کو۔ بہت سے پروپوزل، آخری پروپوزل جو تھا اس میں یہ بات تھی کہ اگر تم نہیں چاہتے ہو کہ ہم کوفے کی طرف جائیں تو ہم مدینے چلے جائیں، اگر یہ بھی تم کو نہیں منظور ہے تو ہم کسی تیسری جگہ پر جا کے، غیر معروف جگہ پر جا کے، جو یہ حکومت ہے، جو اسلامی حکومت جس کو کہا جاتا ہے، مسلمانوں کی جو حکومت ہے، اس کے باہر اموی حکومت بنیادی طور پر، اس کے کسی غیر معروف حصے میں جا کے رہ لیں۔ یہ بھی نہیں، کچھ نہیں منظور ہے تو ہم تمہارے سامنے کیوں بیعت کریں، تم چلو یزید سے بات کر لیں گے۔ شام چلتے ہیں، اور پسر سعد جو بہت اچھی طرح سے جانتا تھا کہ وہ بہت بڑا گناہ عظیم غلط کرنے جا رہا ہے، اس نے جو خط لکھا، آخری خط ابن زیاد کو، اس میں اپنی سفارش لکھی، اس کو لکھا کہ الحمدللہ امت کے معاملات صاف ہو گئے، حسین کوفے نہیں آئیں گے، بلکہ انہوں نے یہ 3 باتیں رکھی ہیں اور میرے خیال میں ان میں سے کوئی ایک مان لینے میں تو کوئی حرج نہیں ہے۔ اور اس وقت ابن زیاد کے بارے میں بھی یہ کہا جاتا ہے کہ وہ بھی اس کے اوپر راضی ہو گیا تھا اور خوش ہو گیا تھا، کیونکہ وہ اس لیے خوش ہو گیا کیونکہ اس کو یہ لگا کہ حکومت کی طرف سے اس کو جو ڈیوٹی ملی تھی وہ ڈیوٹی اس نے پوری کر دی، کہ کوفے میں ایک شورش ہو رہی ہے، وہ شورش ختم ہو گئی تو اس کی ڈیوٹی پوری ہو گئی، تو وہ سمجھتا تھا کہ کام کافی ہو گیا۔ لیکن شمر نے اس سے اصرار کیا کہ یا تو بیعت لو یا امام حسین علیہ السلام کو شہید کرو، اور اس کے بعد خود شمر کو اس نے بھیجا۔ اس درمیان میں امام حسین علیہ السلام پر یہ بات صرف تصور کرنے کی ہو سکتی ہے کہ اوپر پریشر بنانے کے لیے، ان کے اوپر ذہنی سائیکولوجیکل دباؤ بڑھانے کے لیے، بھیڑ پر بھیڑ پسر سعد، ابن زیاد پسر سعد کی کمان میں کربلا کے لیے بھیجتا گیا۔ روایتوں میں ہے کہ گھوڑوں کی ٹاپوں کی آواز آتی تھی، بی بی زینب فضہ سے پوچھتی تھی، فضہ جائیے دیکھ کے آئیے کون آیا۔ فضہ جاتی تھی، دیکھ کے آتی تھی، کبھی کہتی تھی کوفے سے ایک رسالہ آیا ہے۔ کس کا رسالہ آیا ہے؟ سنان ابن انس کا آیا۔ زینب پھر آواز آتی تھی، پوچھتی تھی فضہ سے کہ دیکھ کے آئیے فضہ کون آیا ہے۔ فضہ پھر کسی اور کا نام بتاتی تھی کہ اس کی کمان میں ایک اور رسالہ آیا ہے۔ جناب زینب نے بھیا کو بلایا، کہا بھیا آپ نے اپنے کسی دوست کو نہیں بلایا کیا؟ امام حسین علیہ السلام نے کہا ہاں بلایا ہے، بلایا۔ کوفے کا یہ عالم تھا کہ کوفے میں ابن زیاد کے جس کو کہا تھا رول آف ٹیرر، دہشت کی حکومت میں کوئی شخص کسی سے اپنے دل کی سچی بات نہیں کہہ سکتا تھا، جو تھا وہ اپنی جان اور مال اور عزت و آبرو بچائے گھر میں خاموش بیٹھا تھا۔ وہیں پر حبیب ابن مظاہر رہتے تھے، وہ حبیب جو مدینے میں جب بچے تھے تو ایک بار انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا کہ کچھ بچے کھیل رہے ہیں، ان میں حسین بھی ہے۔ ایک بچہ پیچھے پیچھے چلتا ہے اور جہاں حسین پیر رکھتے ہیں وہاں جھکتا ہے، مٹی اٹھاتا ہے اور اپنے چہرے پر مل لیتا ہے۔ یہ وہی حبیب تھے، بچپن کے دوست۔ حبیب گھر میں بیٹھے کھانا کھا رہے ہیں کہ دروازے پر کسی نے دستک دی۔ حبیب اٹھ کے گئے، دروازہ کھولا، دیکھا ایک شخص کھڑا ہے، پوچھا کون؟ کہا میں حسین کا خط لایا ہوں۔ خط لیا، خط لے کے آنکھوں سے لگایا، کھول کے جلدی سے پڑھا۔ خط شروع ہوتا تھا حسین غریب کی طرف سے مرد فقیر حبیب کو سلام ہو۔ اس جملے کا معنی خیز جملے کا مفہوم سمجھیے۔ حسین وہ جو غربت میں ہیں، جن کا اب ساتھ دینے والا کوئی نہیں، اور مولا سند دے رہے ہیں مرد فقیر کی۔ فقیر وہ کہ ہر چیز کی باریکی کو جو جان سکتا ہو،
पढ़ा खत के हुसैन लिखते हैं कि करबला में घिर गया हूँ दोस्त, और कोई यहाँ नासिर व मददगार नहीं है, मैं चाहता हूँ कि तुम आ जाओ मेरी मदद के लिए। हबीब खत लिए हुए सर झुकाए अंदर आए। बेदात शनाज दो जाने ऊपर से नीचे तक देखा, पूछा क्या बात है? कहा कि खत आया है। कहा किसका खत? कहा नवासे रसूल हुसैन का खत। पूछा कि फिर क्या लिखा है? कहा लिखा है करबला में घिर गया हूँ, नुसरत के लिए आओ। कहने लगी क्या सोचा? कहा कि सोचता हूँ कि बूढ़ा हो गया हूँ, वहाँ तक कैसे जाऊँगा, तो यही सोच रहा हूँ मैं कि ये तो लड़ाई है उनकी बात है, वो अपना तय कर लेंगे इसको। जो उनकी ज़ौजा थी वो तैश में आ गई, उन्होंने अपनी चादर उतारी, हबीब की तरफ बढ़ाई, कहा लो हबीब ये चादर लो, ओढ़ के घर में बैठो, तुम्हारी तलवार कहाँ है बताओ, मैं तलवार लेके करबला जाऊंगी। अफसोस तुम पर कि नवासे रसूल बुलाए और तुम बहाने करो। हबीब ने दुआई दी, कहा मैं तो इसलिए नहीं कह रहा था कि ज़माना इतना ख़राब है, तुमको अल्लाह इसका अजर अज़ीम अता करे। हबीब घोड़े पर बैठ के तलवार लेके कूफे से नहीं निकल सकते थे, कूफे की नाकाबंदी थी। सुबह सुबह हबीब ने गुलाम को बुलाया, कहा कि मेरा घोड़ा लो और इस तरह से कूफे की दीवार के बाहर जहाँ जानवर चराए जाते हैं वहाँ जाओ कि लोग समझें कि तुम घोड़े को चराने ले जा रहे हो, और वहाँ शाम के वक्त खुला जगह मेरा इंतज़ार करना। फिर हबीब अकेले खामोशी से एक तरफ से निकले, लोग समझे हबीब यूं ही शायद चहलकदमी को जा रहे होंगे, किसी पहरेदार ने नहीं रोका। उधर जो वक्त मुकर्रर किया था उसमें देर होने लगी। हबीब पहुँचे तो उन्होंने देखा कि गुलाम घोड़े को थपथपा के रो रहा है, कह रहा है मत परेशान हो, आका नहीं आए तो मैं तेरी पीठ पर सवार होके नुसरत को चलूंगा। हबीब रो पड़े, घोड़े पर बैठे चले। रोज़े आशूरा की सुबह उधर नमूदार हो रही है। हुसैन अपने खैमे में असलहे तकसीम कर रहे हैं, ये तलवार फला के लिए, ये नेज़ा फला के लिए। सब बट जाने के बाद कहते हैं कि एक नेज़ा एक कोने में बच गया। लोगों ने पूछा मौला ये भी तो है? हुसैन ने कहा सब्र करो सब्र। यहाँ तक के कूफे की तरफ से फिर गर्द उठी। आशूर की सुबह है, जंग ठन चुकी है। अब ये कौन आया? फिजा निकली, देखा कि हुसैन अली अकबर को, अब्बास को, कासिम को लिए किसी के इस्तकबाल को बढ़ रहे हैं। गई देखा हबीब आए हैं, ज़ैनब को बताया, कुछ बचपन के दोस्त हबीब आ गए। हाय रे मजलूमी, एक हबीब आए, ज़ैनब की खुशी का आलम न पूछो। ज़ैनब ने कहा जाइए मेरा सलाम कहिए। फिजा ने कहा अली की बेटी ने हबीब आपको सलाम किया। हबीब रो पड़े, अम्मा सर से फेंका, कहा कि ये वक्त कि शहजादियाँ गुलाम को सलाम कहे। हबीब गए थे, जंग की थी, बुढ़ापे में 80 लोगों को कत्ल करके शहीद हुए। असर का वक्त आने से पहले रिवायतें कहती हैं हुसैन ने तन्हा फौजों को भगा दिया। जब अकेले थे तो उन्हें साथियों की याद आई, मैदान की तरफ मुड़े, रिकाब पर खड़े हुए, कहा दोस्त हबीब कहाँ हो, जरा आके देखो मेरी लड़ाई का मंजर। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। सयअलमुल्लज़ीना ज़लमू अय्य मुनक़लिबिन यनक़लिबून।